نعرے کے لیے موضوع نہیں ہوتی۔ بغیر تازہ ہوا اور دھوپ کے مہینوں سمندر کی تہہ میں ایک کیپسول نما دھات کے ٹکڑے میں رہنا انتہائی مشکل کام ہے۔ دنیا کے ہر سمندر میں ایسے لوگ اپنی اپنی ٹیریٹری میں تیر رہے ہیں۔ یہ لوگ ایک الگ تھلگ مشن پر کام کرتے ہیں اور انہیں باہر دنیا سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ ایسے ہی کئی گمنام ہیرو پاکستان کی آبی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں، جو کئی ہفتوں اپنی فیملی سے دور رہتے ہیں۔ ڈیئر فرینڈز، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک۔